پیار بھی امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے. ماشاءاللہ یہ بھائی جان آیا ہے راول پنڈی سے. السلام علیکم بھائی, کیا حال ہے بھائی؟ ٹھیک ہو؟ دبئی سے ٹھیک ہے. آپ کا نام کیا ہے؟ عمران. آپ کا؟ تو اشرف بھائی کہاں سے ہو آپ؟ پنڈی. کون سی جگہ سے؟ کون سی؟ رواد سے. رواد کون سی جگہ پر رہائش ہے؟ پنجیٹلا. اور آج کیا تاریخ ہے؟ 15 ہے ماشاء اللہ 2019. آج ماشاء اللہ سے کیسا محسوس کیا ادھر آ گیا آپ نے؟ کتنے گھنٹے کا سفر ہے؟ 10 گھنٹے کا. اچھا ماشاء اللہ سے یہ اوپر کرو نا ان کے چہرے. اور ماشاء اللہ سے بھائی نے بھیجا اس کا انگلینڈ میں ہوتا ہے. کیا نام ہے اس کا؟ آپ کے دو بھائی ہیں کہ ادھر عامر بھائی نے ماشاء اللہ بھیجا ان کو. اوپر کرو نا, یہ دیکھیں ان کے چہرے ماشاء اللہ بالکل وائٹ. اور دو بکرے ہیں اور چار بکریاں ماشاء اللہ یہ آپ کے سامنے لے کے جا رہے ہیں. اور گاؤں میں کتنے جانور دیکھے ہیں ماشاء اللہ سے؟ تو ادھر کیسا محسوس کیا؟ تو ماشاء اللہ یہ ابھی آپ کے سامنے یہ لے کے جا رہے ہیں 15 تاریخ 2019 ماشاء اللہ سے نیو ویڈیو. ان کو تھوڑا ادھر چلاؤ نا, چھوڑ دو کہیں نہیں جاتی. یہ ماشاء اللہ دیکھیں آپ بکریاں ان کی. اور بھی کافی مہمان آئے ہوئے, چھوڑ دے کہ نہیں میں نے. اور یہ اوریجنل چیزیں آپ کے سامنے الحمدللہ ہم صابر گوڈ فارم سے لے کے جا رہے ہیں. بھائی آپ ہی نام بتاؤ یار اپنا. اخلاق. اچھا ماشاء اللہ. اخلاق بھی ادھر کون سی جگہ پر رہائش ہے؟ پورا ایڈریس. کیونکہ دوست آتے ہیں نا ڈر ڈر کے ادھر سے نا, وہ کہتے ہیں اتنے دور جا رہے ہیں پتہ نہیں. اچھا اچھا ماشاء اللہ یہ روات والی. اور رسید بھی بنا کے دی ہے کیونکہ پولیس والے روکتے ہیں نا. یہ دکھاؤ نا بلٹی, یہ ہمارے فارم کا پوری رسید ہے. اور یہ آپ کے سامنے ماشاء اللہ سے یہ کیونکہ تنگ نہیں کرتے, پورے فارم کی پراپر ہم رسید بھی بنا کے دیتے ہیں نا. کیونکہ بعض کا لوگ ہیں نا وہ کہتے ہیں ہم جائیں گے اور کوئی روک لے گا, کوئی مسئلے مسائل ہوتے ہیں یار. اللہ خیر کرے, اس میں نمبر بھی ہمارے ہر کچھ لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے بھائی, عمران بھی اللہ حافظ. تھینک یو. یہ ابھی ڈالے پہ لوڈ کریں گے.